जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम और आप देख रहे हैं नदीम लतीफ़ ऑफिशियल। हमारे साथ मौजूद हैं दाऊद जी दाऊद। आप किसी तारुफ के मुताज नहीं, एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट हैं और इसके अलावा अगर रूहानियत की बात की जाए तो उसके ऊपर भी आपकी बड़ी दस्तरस है। हमेशा इनकी पेशन गोइयाँ बड़ी सच्ची साबित होती हैं। उनकी रिसर्च टैरो कार्ड के ज़रिए भी जो बताते हैं बहुत ज़बरदस्त होती हैं। जुलाई का महीना शुरू होने वाला है। जुलाई के खुशकिस्मत तरीन बुरूज कौन से हैं? जुलाई में इन 6 बुरूज की लाइफ तब्दील हो जाएगी। गैबी इमदाद और सब्र तहम्मुल से ये हफ़्ता आपकी शख्सियत को एक आईना के तौर पर सामने ले आएगा और इसके साथ ये तस्बीह का अमल भी बताएंगे इन 6 खुश नसीब रूज को अलग-अलग कि उनकी ज़िंदगी में अगर ये तस्बीह का अमल करेंगे तो उनकी ज़िंदगी में किस तरह जो है वो बरकत पैदा होगी। सलाम दुआ करते हैं, आज के टॉपिक का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी दाऊद जी, बहुत ज़बरदस्त रिसर्च है आपकी, तो ये माशाल्लाह आपने बड़ी मेहनत से तैयार की है। तो ऐसे कौन से खुशकिस्मत तरीन बुरूज हैं, हमारे नाज़रीन को बताएं। सबसे पहले आपका शुक्रिया और अहम तरीन मौजू कि जुलाई के महीने में कौन से 6 बुरूज की किस्मत जागने वाली है, क्या तब्दीली आएगी उनकी ज़िंदगी में और किस तरह के हालात होंगे, इसके बारे में डिस्कशन के साथ साथ आपको वो ज़िक्र बताया जाएगा कि जिस ज़िक्र के करने से आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। तो जनाब, सबसे पहले मेरे पास जो बुर्ज है जो कि जुलाई के महीने में बड़ा एनर्जेटिक नज़र आता है और उनके मामलात में बड़ी ज़बरदस्त मदद आएगी, वो है जनाब एरीज़ वाले, एरीज़ बुर्ज हमल वाले। सब्र तहम्मुल आपकी ज़िंदगी में आ जाएगा और आपने तमाम मामलात को टेस्ट केस के तौर पे लेना है। मोहब्बत, पुरानी मोहब्बत जाग उठेगी, पुराने दोस्त आपकी ज़िंदगी में दोबारा आएंगे, रूहानियत में इजाफा, इबादत में बहुत ज़बरदस्त दिलजमी, और जो लोग सफ़र करना चाहते हैं उनके सफरी मामलात में बड़ी ज़बरदस्त मदद आएगी। सैलरी वाले जो हालात हैं उनको गैबी मदद भी, जो लोग सैलरी का काम कर रहे हैं, सैलरी जिनकी मिलती है उनको गैबी मदद भी अल्लाह ताला की तरफ से मिलेगी, कामों में बड़ा इजाफा होगा। एरीज वालों की अगर मैं बात करूं कि जुलाई के महीने में स्टोरी ऑफ द मंथ क्या रहेगी, तो यहाँ पे मैं 3 कार्ड्स निकालूंगा कि एरीज वालों की। देखें, द सन का कार्ड आपकी कामयाबी, आपके फ्यूचर, आपके आने वाले वक्त के मुस्तकबिल की ज़मानत दे रहा है। सेकंड कार्ड में जस्टिस और इंसाफ की बात, बैलेंस होने की बात, कामों में ज़बरदस्त मदद की बात होगी। बट ये है कि कहीं ना कहीं लड़ाई झगड़ा या बहस आपके मामलात को ख़राब कर सकती है। ये किस तरह की आपकी लड़ाई झगड़े की एनर्जी है? अच्छा जी, अकेलापन, उदासी और सोचों का प्रेशर क्यों है? ये कुछ इस वजह से भी हो सकता है कि शायद कोई काम नहीं चल रहे या जो लोग रिश्तों की वजह से डिस्टर्ब हैं, तो वहाँ पे वो इस प्रेशर को लेंगे। तो अब इस प्रेशर को ख़त्म करने के लिए जो अमल है वो आपने करना है, वो है जनाब औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 41 टाइम। 11 दिन का अमल कर लो आप जुलाई के महीने में, और जो लोग ये अमल करें वो हमें मैसेज ज़रूर करें। ज़बरदस्त। अच्छा जी, नेक्स्ट है मेरे पास एनर्जी टॉरस वालों की। टॉरस, अगर मैं बात करूं टॉरस वालों को, तो इनको अपने मिजाज से ज़्यादा अखलाक का मुजाहरा करना पड़ेगा और यहाँ पे दूसरों के लिए अच्छा बनने की कोशिश करेंगे और पैसा तो ज़रूर आएगा, अचानक पैसा आएगा, अल्लाह की मदद भी आएगी और आपकी कोशिशें बराबर होंगी। आप क्योंकि अपनी ज़मीन और रिश्तों के साथ जुड़े रहेंगे तो रिश्तों का एहतराम भी करेंगे। तो आपका भी जो है टॉरस वालों का बड़ा ज़बरदस्त रहेगा जुलाई का महीना। और अगर मैं आपकी स्टोरी निकालूं तो टॉरस वालों के जुलाई के महीने की क्या एनर्जी और क्या स्टोरी रहेगी, तो यहाँ पे आपके कार्ड्स को मैं ज़रूर निकालूंगा कि जिससे आप चीज़ें बेहतर होंगी। नंबर 1, थर्ड पार्टी सिचुएशन इंजॉय करेंगे, कोई बड़ा काम आपको मिल सकता है। दूसरा ये कि बिजनेस डील हो सकती है। बिल्कुल हो सकती है। काम काफ़ी ज़्यादा है, उसमें आपने सुस्ती नहीं दिखानी और जो आप नया शुरू करेंगे उससे मुतल्लिका लोग नेगेटिविटी फैला सकते हैं, इस नेगेटिविटी से बचना है, फिर आप बेहतर पोजीशन पर बैठ जाएंगे और कामयाबियां समेटेंगे।
اچھا جی نیکسٹ ہے میرے پاس ورگو والے. جی ورگو والوں کا جولائی کا مہینہ 10 جولائی کے بعد آپ کی جو پوزیشن ہے بہت زبردست چینج ہو جائے گی. خاص کر جن کو بچوں کے مسائل، بچوں کی نیگیٹیوٹی کا سامنا تھا، وہاں پہ بڑی زبردست ہیلپ آئے گی. بچوں کے لیے آپ کو سیونگ سرٹیفکیٹ یا سیونگ پالیسی حاصل کر سکتے ہیں. مستقبل کی پلاننگ بھی بڑی زبردست نظر آتی ہے. تو ورگو والوں کی انرجی کیا رہے گی جولائی کے مہینے میں؟ تو ورگو والوں کی جولائی کے مہینے کی انرجی کیا رہے گی، کس طرح کے معاملات رہیں گے؟ اچھا جی ورگو والے مایوسی اور نیگیٹیوٹی کے متحمل ہو رہے تھے 10 جولائی سے پہلے، لیکن پھر کنگ آف کپ بڑا کام ملے گا آپ کو، حالات میں بہتری آئے گی اور بیلنس کرنے کی کوشش بھی کریں گے. بٹ یہ ہے کہ تھوڑا سا غصہ کو کنٹرول کرنا ہے. ورگو والوں کے لیے جولائی کے مہینے میں جو پڑھنے کے لیے عمل ہے وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمل ہے 21 مرتبہ روزانہ پڑھیے گا اور کم از کم 11 دن لگاتار پڑھیے گا. بہت زبردست انرجی آپ کو فیل ہوگی. اچھا جی نیکسٹ ہے میرے پاس لبرا والے. ان کا آپ کہہ رہے تھے میں تسبیح کا عمل بھی ہاں جی بتایا بسم اللہ الرحمن الرحیم 21 مرتبہ. 21 مرتبہ انہوں نے پڑھنا. ٹھیک ہے، تو ان کے لیے بھی مطلب جب مرضی پڑھ سکتے ہیں. 11 دن کا عمل. 11 دن کا 11 دن کا عمل. ٹھیک ہو. اس کے بعد ہے جناب لبرا والے. جی جو لبرا والے جو ہے صحت کے مسئلوں کی وجہ سے پریشان تھے، نیگیٹیوٹی کی وجہ سے پریشان تھے، اور جن کے میڈیکلز کے ایشوز تھے وہ ضرور چیک کروائیں، کیونکہ وہاں پہ میڈیکل کے ایشوز سالو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور جو درینہ مسائل تھے کاروبار سے متعلقہ، پیسوں سے متعلقہ، وہ کافی حد تک جو ہے سالو ہو جائیں گے. پیچیدہ جو مسائل ہیں وہ بھی سالو ہو جائیں گے. انرجی کیا نظر آتی ہے لبرا والوں کی جولائی کے مہینے کی؟ تو میں یہاں پہ آپ کے کارڈز کی انرجی کی بات کروں گا. تو انرجی ہے جناب یہاں پہ خوشیاں بالکل آئیں گی، ججمنٹ، خوشیاں، خیر و برکت، معاملات میں بڑی زبردست ہیلپ آئے گی، کامیابی ملے گی. مالی طور پہ اخراجات کو کنٹرول کرنا ہے آپ نے، اپنی نیند کو پورا رکھنا ہے، صحت کا خیال مزید رکھیے گا، کیونکہ پیچیدگیاں ختم ہو رہی ہیں تو اس کا مطلب نہیں ہے کہ اپنے آپ کو کھلا چھوڑ دینا ہے. کوئی بڑا پروجیکٹ کام ملے گا اور حیران کن مالی اور روحانی مدد ملے گی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنے معاملات کو بہتر کرنا تو آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 21 مرتبہ 11 دن لگاتار پڑھیں اور پھر ڈھیروں کامیابیاں حاصل کریں. نیکسٹ ہے جناب میرے پاس سیجیٹیریس والے. جولائی کے مہینے میں سیجیٹیریس والوں کے لیے بھی بڑے زبردست وسائل پیدا ہو رہے ہیں. دولت کی فراوانی، عزت اور وقار میں اضافہ، نئے پروجیکٹ، روحانی طور پہ مضبوط، عزت اور شہرت، کامیابیاں ملتی ہوئی، پیسے آ رہے، حالات میں بڑی زبردست پازیٹیو تبدیلی ہے. انرجی کیا نظر آتی ہے جناب سیجیٹیریس والوں کی؟ تو سیجیٹیریس والوں کی جولائی کے مہینے کی انرجی کی میں بات کروں، دیکھیں آپ کے ساتھ جو چیٹنگ ہو رہی تھی، معاملات ڈسٹرب تھے جس کی وجہ سے آپ پریشان تھے، وہ پریشانی آپ کی بہتر ہوگی اور آپ کے حاسدین دور جا کر بیٹھ جائیں گے. آپ کے جو معاملات کے اوپر دخل اندازی دی جا رہی تھی وہ ختم ہو جائے گی، پھر آپ کو کامیابی ملے گی. یہ سب کپ ہے، بڑا کام ہے، پیسہ ہے، عزت ہے، وقار ہے، اور آپ کے دنیاوی معاملات بڑے زبردست طریقے سے سٹرونگ ہو جائیں گے. مطلب مکمل شخصیت بن کے نکھریں گے. مکمل شخصیت بن کے نکھریں گے. اچھا جی لاسٹ میں پڑھائی، ہاں جی ان کی پڑھائی ہے جناب لا حول ولا قوت الا باللہ 21 مرتبہ 11 دن عمل کر لیں جولائی کے مہینے میں. اس کے بعد ہے جناب اکویریس برج دلوں والے. اگر میں بات کروں کہ اکویریس والے جولائی کے مہینے میں کاروباری معاملات سے متعلقہ بڑے خود مختار ہو جائیں گے. اگر آپ گھر خریدنا چاہتے ہیں تو گھر خرید سکتے ہیں، پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں تو پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، اور آپ خوش مزاجی کے ساتھ لوگوں کے دل میں جگہ بھی بنا لیں گے. اور جو رشتہ دار آپ کو تنگ کر رہے تھے ان کی جو ہے پریشانی سے نکل جائیں گے، لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہیں ہوگی. جو تنقید یا نکتہ چینی کرتے ہیں ان سے آپ بچ جائیں گے، ان کو نظر انداز کریں، بالکل نظر انداز کریں، کرنے سے اور بھی زیادہ فائدہ ہوگا. اور آپ کی انرجی کیا نظر آتی ہے جولائی کے مہینے میں؟ تو جولائی کے مہینے میں ایکویریس والوں کی اگر میں انرجی کی بات کروں تو یہاں پہ یہ دیکھیں کچھ باتوں سے متعلقہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، جس طرح کہ رشتہ داروں کی باتیں، ان کی تنقید سے بچنا ہے. تو وہاں پہ آپ
کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مکمل رہنمائی ہو جائے گی اور بہت سی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. آپ نے پریشر نہیں لینا, کسی چیز کا اثر نہیں لینا, اور اپنے پرانے اور سالڈ فیصلوں کے اوپر ڈٹے رہنا. آپ کو کامیابیاں ملیں گی. آپ اپنے معاملات کی بہتری کے لیے آیت الکرسی 11 مرتبہ 11 دن کا عمل کریں جولائی کے مہینے میں, پھر دیکھیں کتنی ڈھیروں کامیابیاں ملتی ہیں. اچھا تو جی ایک ریکویسٹ آپ سے کرنی تھی آپ کی ٹیم کے لیے کہ وہ اکثر ہمارے جو قارئین جو پڑھتے ہیں آپ کو دیکھتے ہیں سب بڑی تعریف کرتے ہیں آپ کی اور بڑی دعائیں دیتے ہیں. کچھ ایسے بھی ہیں انہوں نے اعتراض کیا کہ دیکھیں جی ہم نے کتنی دفعہ سوال لکھا ہمیں کوئی جواب نہیں آ رہا, ٹائم کی قلت آپ کے ہوتی ہے. کمنٹس میں میں نے سب کا جواب دیا ہے. ہاں جی تو وہ ذرا کائنڈلی ایک دو ہیں جو پچھلے ہم نے جو پروگرام کیے ہیں اس میں ایک تو اجازت دے دیں ان کو جی جی سب کو جنہوں نے بھی میسیجز کیے ہیں, اور دوسرا کوئی جو ہے ان کو جواب ذرا دے دیجیے جو بھی ان کے پرابلم ہے. کسی نے زچے کے لیے بھی کہا ہوا ہے ان کو ٹائم دے دیں, اور جنہوں نے مطلب دعاؤں کے لیے کہا ہے نمبر چل رہا ہے انشاءاللہ تعالی. کئی بچیوں کی شادیوں کے مسئلے ہیں, ڈیلے ہیں, کئیوں کی وہ صحت کی خرابی ہے, تو میں آپ ایک ایک کا نام تو نہیں لیتا, چلیں سب کے راضی ہوتے ہیں تو کائنڈلی آپ ذرا ان کے لیے نا اسپیشلی ٹیم سے کہیے کہ ان کو جواب ضرور دیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد.